جموں کشمیر یم زن مسلمان چھ خاص طور یم زن یسان اس کہ اس گچ بار یز یہ بھارت کی چنگل نش آزاد گسیں مگر تمن پیٹ کور فوجی قبضہ یو زن وہ تامت جاری چھو ات فوجی قبضہ چھ یہ کہ مسلمانو ذات تسلیم کر مت کہ یہ کیا چھ جائز قبضہ ہندوستان چھو نشے کوتس مبتلا جموں کشمیر پر قبضہ پنن جاری تھوت اور کتو غارت گری ہم چھو سام دور برابر جاری پر اکتوبر نومبر 27 مز آئے صرف جمس من 500,000 مسلمان شہید کرنے